Welcome to Injili Media. बहीराए मुर्दार के तोमार। सन 1947 के मौसम बहार के एक दिन जब मोहम्मद अदीब एक बद्दू अरब बकरियों का चरवाहा अपने जानवरों को लेकर बहीराए मुर्दार के मगरबी किनारे के इलाके खिरबत कुमरान के एक गार के पास से गुजरा तो उसने वैसे ही बेख्याली में एक पत्थर उठाकर गार में फेंका। अंदर से चंद मटकों के टूटने की आवाजें आईं। चंद दिन के बाद वो अपने कजन जुम्मा अबू हशाबा के साथ वापस आया और गार के अंदर देखा कि कुछ टूटे हुए मटके पड़े हैं और कुछ और मटके जो सलामत थे वो भी पड़े हुए हैं। लिहाजा जब उन्होंने एक मटके को खोला तो उसमें से कुछ तोमार मिले जो बोसीदा थे और बहुत ही पुराने लग रहे थे। यूं आसारे कदीमा की तारीख और बाइबल मुकद्दस की तस्दीक की सबसे बड़ी दरियाफ्त यानी द डिस्कवरी ऑफ द डेड सी स्क्रोल्स की कहानी का आगाज होता है। इस कहानी ने दुनियाए साइंस, इल्मे आसारे कदीमा की इर्तिका, मजहब, तहजीब और सकाफत और खसूसन यहूदियत और मसीहियत की तारीखी हक्कानियत के हक में एक सुनामी पैदा कर दिया। इस सारे मामले का आगाज मोहम्मद अदीब के फेंके हुए एक पत्थर से होता है। ये अरब चरवाहे भेड़ बकरियों के अलावा दीगर मालो असबाब को भी यर्दन के मशरकी किनारे की तरफ से जो उस वक्त ट्रांस जॉर्डन और अब जॉर्डन यानी उर्दन कहलाता है, दरियाए यर्दन के पार फिलिस्तीन में स्मगल किया करते थे। ये तोमार लेकर वो पहले बैतलहम के एक ताजर के पास गए जिसने उन्हें बिल्कुल फजूल बेमानी समझकर टरखा दिया। फिर रफ्ता रफ्ता ये तोमार यरूशलेम की सेंट मार्क राहबगाह के डायरेक्टर मार अथनासियस सैमुअल के पास पहुंचे जिन्होंने इन्हें खरीद लिया और बाद में कुछ तोमार जो आए वो हिब्रू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर सुकिनिक ने अपनी यूनिवर्सिटी के लिए हासिल कर लिए। सैमुअल ने इन्हें फिलिस्तीन के महकमे आसारे कदीमा के एक अफसर को दिखाया मगर उसने इन्हें कोई कदरो मंजिलत न दी और बिल्कुल फजूल समझकर बात आई गई कर दी। इसके बाद ये तोमार डोमिनिक इकोल बिब्लिक के एक प्रीस्ट को दिखाए गए जिन्होंने इनकी अहमियत तो तस्लीम कर ली मगर उनकी कदामत न मानी। इसके बाद ये तोमार मिस्टर वेस्टर एक यहूदी आलम के पास पहुंचे जिन्होंने देखते ही इनकी कदामत और इनकी हक्कानियत का एतराफ कर लिया। यूं प्रोफेसर सुकिनिक, मिस्टर वेशलर और डायरेक्टर सैमुअल इनकी तहकीक में लग गए मगर फिर 27 नवंबर 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा ने फिलिस्तीन के दो टुकड़े करने का फैसला सुना दिया। अरबों और इसराइलियों में जंग छिड़ गई। नतीजतन तमाम तालीमी, दानश्वराना और खसूसन आसारे कदीमा से मुतल्लक सरगर्मियां रुक गई। तोमारों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए इन्हें लुबनान के शहर बैरूत मुंतकिल कर दिया गया। जब बरतानवी हुक्मरानों का मैंडेट खत्म हुआ तो वो वापस अपने अपने वतन चले गए और 14 मई 1948 को इसराइल ने अपनी आजादी का ऐलान कर दिया। किरबत कुमरान के इलाके से मिलने वाले तोमारों में एक तोमार यसाया नबी का सहीफा भी है। यसाया नबी का सहीफा बाइबल मुकद्दस के पुराने अहदनामे की एक किताब है। यसाया नबी के इस सहीफे के प्रिंट डॉक्टर ट्रेवर और डॉक्टर ब्रोनली ने जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के माहिरे आसारे कदीमा के डॉक्टर अल्ब्राइट को अरसाल किए और मुआयने और तज्जिये के बाद डॉक्टर अल्ब्राइट इस नतीजे पर पहुंचे कि ये बिल्कुल सच्चे तोमार हैं और कम से कम इनकी तारीख 100 साल कबल अज मसीह या उससे पहले की बनती है। अब तक प्रोफेसर सुकिनिक कुछ और तोमार हासिल कर चुके थे और उलमा को डर था कि कहीं जंगी सूरत हाल में ये नादर खजाने तबाह ना हो जाएं। लिहाजा सैमुअल अपने 4 तोमार लेकर जनवरी 1949 को अमेरिका पहुंच गए और वहां पर येल यूनिवर्सिटी के डॉक्टर बरोज से राब्ता किया। बहीराए मुर्दार से मिलने वाले अक्सर तोमार इब्रानी में लिखे हुए थे, थोड़े से आरामी जुबान में भी थे और चंद यूनानी जुबान में लिखे गए थे। तहरीर बनाम खुदा का बेटा आरामी जुबान में थी और रूहानी मशकों
طریقوں کی ایک کتاب عبرانی زبان میں تھی، مینوئل آف ڈسپلنز۔ علماء متفق ہیں کہ یہ کتاب اسینز کے متعلق ہے، جن کا ذکر یہودی مورخ فلیویس یوسیفس اور اسکندریہ کے رہائشی یہودی فلاسفر فیلو نے بھی اپنی تصانیف میں کیا ہے۔ اسینز ایک مذہبی فرقہ تھا جو شادی نہیں کراتے تھے، نہایت سادگی کی زندگی گزارتے تھے، یتیم بچوں کی پرورش کیا کرتے تھے، لوگ انہیں مقدس سمجھا کرتے تھے۔ بعض محققین کا خیال ہے کہ یوحنا بپتسمہ دینے والا بھی ایک اسین تھا، بائبل مقدس میں یہ مرقوم ہے۔ اور ایسے وسیع اور ہولناک بیابان جہاں جلانے والے سانپ اور بچھو تھے اور جہاں کی زمین پانی کے بغیر سوکھی پڑی تھی۔ استثناء 8 باب کی 15ویں آیت۔ تاریخ مسیحیت کے طالب علم اس پر بھی متفق ہیں کہ یہ وہی علاقہ ہے جہاں پر یوحنا بپتسمہ دینے والے کو خدا کی بلاہٹ آئی، اور جہاں پر شمال کی طرف چند میل دور دریائے یردن پر خداوند یسوع مسیح یوحنا سے بپتسمہ لینے کے لیے آئے۔ کھدائی کے بعد اس علاقے میں ایک بہت بڑی راہب گاہ بھی ملی، اور ان کے آثار قدیمہ یہی ظاہر کرتے ہیں کہ یہ راہب گاہ بھی اسینز کی تھی۔ یوسیفس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اسینوں نے یہ پکا عہد کر لیا ہوتا تھا کہ وہ رومی آقاؤں کے سامنے نہیں جھکیں گے، اور ان کے لیے کام کرنے یا ان کے متحد ہونے کی بجائے موت کو گلے لگا لینا وہ اپنے لیے زیادہ فائدہ مند اور زیادہ باعزت سمجھتے تھے۔ اب واپس توماروں کی طرف آتے ہیں۔ ایک اور تومار جس کا نام ہے نور کے فرزندوں کی تاریکی کے فرزندوں کے خلاف جنگ۔ اس میں تاریکی کے فرزندوں کو کتم کہا گیا ہے، جو کہ غالباً رومی تھے، اس لیے کیونکہ اس تومار میں مختلف جگہوں کے کتم یعنی روم کے کتم، مصر کے کتم، شام کے کتم اس طرح سے ذکر کیا گیا ہے، اور اس میں لکھا ہے کہ اہل یہود کی کتم کے ساتھ کئی جنگیں ہوئیں۔ ایک اور تومار میں راست بازی کے استاد کا ذکر ہے جسے اس کے مخالفوں نے مروا دیا۔ جہاں تک ان توماروں کی حتمی قدامت کا تعین کرنا ہے، اس موضوع پر ہونے والی تحقیق، بحث، سائنسی تکنیکس کا استعمال، علماء کی جاں فشانی اور دنیا کی بہترین یونیورسٹیوں مثلا آکسفورڈ یونیورسٹی، ییل یونیورسٹی، جانس ہاپکنز یونیورسٹی اور بہت سے دیگر بین الاقوامی اداروں کے مثالی اتفاق کی مثال تحقیق کے میدان میں بہت کم ملتی ہے۔ جنگ بند ہونے کے بعد بھی جب یہ سلسلہ جاری رکھا گیا تو کمران سے اور بہت سے تومار ملے، اور ان تمام توماروں کی تعداد 900 تومار اور تقریباً 15,000 توماروں کے ٹکڑے ہیں۔ اکثر تومار پارچمنٹ یعنی چمڑے پر لکھے ہوئے تھے، مگر چند پپائرس پر بھی تحریر کیے گئے تھے۔ اگر ہم کل توماروں کی بات کریں تو 40% تومار بائبل مقدس کی کتابوں کے نسخہ جات اور 30% تومار ان کتابوں کے ہیں جو بائبل مقدس میں نہیں پائی جاتی، جیسے کہ میں ذکر کر چکا ہوں کہ یسایہ کا مکمل صحیفہ ان توماروں میں موجود تھا۔ اس کے علاوہ ان توماروں میں یسایہ نبی کے مکمل صحیفے کے 22 نسخے، زبور کے ٹکڑوں کے 39 نسخے، استثناء کے 33، پیدائش کے 24، خروج کے 18، اعبار کے 17، گنتی کے 11، دانییل کے 8، یرمیا نبی کے صحیفے کے ٹکڑوں کے 6، ایوب کے حصوں کے 6، سلاطین کے 5، سیموئیل کے 4، قضات کے 4، غزل الغزلات کے 4، روت کے 4، نوحہ کے 4 اور وائز کے 2 نسخے ملے ہیں۔ ان قدیم ترین نسخوں کو جب موجودہ عبرانی بائبل کے ساتھ موازنہ کر کے دیکھا گیا تو ان کا متن بالکل 100% وہی ہے جو آج بھی عبرانی کی بائبل مقدس کا متن ہے۔ یہ فرضی باتیں نہیں، اس ساری سچی تاریخی کہانی سب سے پہلے مایا ناز، لا دین اور لا مذہب اسکالر ایڈمنڈ ولسن نے اپنی کتاب میں بیان کی۔ 1951 میں یہ کتاب لکھی گئی، 1955 میں شائع ہوئی، اور اس کے بعد پھر ان توماروں کی صداقت پر نہ جانے کتنی کتابیں، کتنے مقالے اور PhD تھیسز بھی لکھی جا چکی ہیں۔ ان توماروں نے بائبل مقدس کے حوالے سے وہ ثابت کر دیا ہے جو بحث و تکرار سے کبھی بھی ثابت نہیں کیا جا سکتا تھا، اور اب علم و معرفت کا یہ نادر خزینہ یروشلم کے علاقے گیوات رام میں اسرائیلی عجائب گھر کے مغربی حصے میں ایک بڑی الٹی کیف
شریف نما عمارت میں جسے مزار الکتاب دی شرائن آف دا بک کہا جاتا ہے محفوظ کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ جویان حق کے دیدار کے لیے یہ صحیفے، یہ تومار ہمیشہ منتظر رہتے ہیں تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے یہ ثبوت ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا گیا ہے کہ کمران کے غاروں نے 1947 سے لے کر 1969 کے درمیان ایسے ثبوت اگل دیے جو بائبل مقدس کی صداقت اور حقانیت پر ہمیشہ کے لیے مہر ثبت کر چکے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جو لوگ بائبل بدل گئی کا نعرہ لگاتے رہتے ہیں، ان میں سے 99% لوگوں کو ان توماروں کی آج تک کوئی خبر نہیں ہے، مگر یروشلم میں یہ تومار محفوظ ہے اور ان کی تصدیق شدہ کاپیز دنیا کی تمام بڑی یونیورسٹیوں میں، لائبریریز اور ان کے میوزیمز میں بھی میسر ہے۔ Thanks for watching.